Imam Hussein pekko kasar tu pekko buat nane yang sambata nane yang para suncham buat suncham Imam Hussein pekko si Arafat मैदान lazım se pekko buat lazım se buat दरमियानी अभ्यास में से दरमियानी रावी से मगर तुम इमाम लाज़ शख्स के ऊपर दुआ दे पापा ज़मीन पर शिमल और उनके साथ न तो शिमल है ने दुआ को से सजाते मस्जिद बुक मोबाइल फोन से एक से इमाम सज्जाद फैक्टर साद दुआ अल-फातिह इमाम फैक्टर सज्जाद फैक्टर साद अल-फीजा नजर पर दुआ अरफात लेकिन छोड़ या कोई अरफात लेकिन छोड़ या कोई कसर में रिवायत में मौसूस इमाम को कसर नजर बचाने इमाम कसर में गासूची की बदबख्ती से शकावत थाले कसावत qalbi थाले शरकत रिजाला बख्शिश पे उम्मीद ची मसोर दस्तारना दिली मुसा उम्मीदवार से अरफी जगला से खुदाई दरगाह उम्मीदवार रज़ना खुदा से बख्शिश कर शरकत बख्शिश मसोर उम्मीदना عارفين وزع نهم زلحجة عرفات روز عرفات الميدان في حج سكان واحنا ده روز ولا عرفات بيجي يأكل يدي يأكل روز التروية زر تروية كاماس شو سيرته أصلاً شو متن شاشكال كون شو سير ميدان عرفين شو كله وانا تيار ويز أنا تيار سوى عرفين بيجان بيجي أما هسكي خدانا بس حج شروع بس روي جانا ينفذ عرفات يوم حجاج جانا سوسه حج أعمال كون شروع البتة مكان راح هسكي كون مدينين عرفات عرب إسلام مسلمين عرب يختلفون وأنا دي عرفي لكن أهمية داسو شيء توفي سونا أصل كيف فكر قوم نجاز تمشي ماشية سكون نشام أخبره الأصل كيف فكر تيم بزي كم प्रोग्राम जब जो लगानी हूँ रकात इस हक से मुख्तसर ज़िक्र चुन दुआ इस्तिग़फ़ार दुआ वो दुआ को तिलावत में जो तकरीबन 3 से 4 घंटे मुसलसल यूं नाज़ से 4 घंटे नाज़ से दुआ करने का तो मतलब आशिरीन में बात चीज़ इंफरादी तौर पर कोई नया तरीक़े में नियोजित करा इसका तो मुझे तो प्रोग्राम में दुआ प्रोग्राम नदी तो आप बज़र बैठे मैंने ताकीद से जो बख्शिश पाए तो उम्मीद जो ज़रा जो रिवायात हैं और से असर में इमाम फ़ियाद पसी दाशक चिला देह साब को जहन्नमियों जहन्नमी ना आज़ाद कैसे जन्नत के बतौमा में रोज़ा भी क्या बतौ रोज़ा खाते ने उम्मीदवार बने आला गुनाहची शुगुर सुनसे गुनाहची होना बख्शिश बशे जन्नत दिलवाए उम्मीद जाते जाते रोज़ा दो हस्के इंसान का सामान्य और रोज़ा फला मिशन अहमियत इंशाअल्लाह खुदा से नदीम अल्लाह मुसा अरफी जहन्नम इन आज़ाद से जन्नत की मुशाबिल सोच से सलवात का सबब तहरीक करबला गुंबद से शहीद की याद मनाई मकाम महरामी से जीजा आम तौर पर मैं खरमान जीजा हज़रत मुस्लिमीन शहादत मनाई अम्मा हज़रत मुस्लिमीन शहादत को रोज़ अरफी जाता है हज्जाज नामा अजब मंजर जो खुदा सम्मत आना हज्जाज नामा हज रसूल इमाम हुसैन मासा खानकानी शख्सियत इमाम हुसैन दिल्ली जागला एगामा छुपे अरफी वाना इमाम हुसैन करबला शख्सियत इमाम हुसैन करबला दिल्ली करबला रुख बस इमाम मक्का स्कूले ओमे हज्जाज गामा छुपे अरफी को एगामा बच्चे में यहाँ चार शख्सियत लोग गामा को ये हाजी हमारा जानता हमारा यहाँ तो हाजी बाबू जो यहाँ करबला चार शख्सियत जो यहाँ शख्स ना सब लोग खाने से أخبار يبقى معلومات بالليل أساسا يعني معلومات مو إن أعتقد إنه سمع درس من الوالدين خداي حديث القدسي ني ولي الله ني اختسقط شديد أرمياني سوتش استثناء ماشس سوتش بتاع يوضع يتكبر استثناء ماشس جاءت مني يو خداي ولينا يو خداي استثنائنا إمام سمعتان تشوف بس الخربة
معرفت مسوس امام شوفاكي اوزن روايات دريجة آج زلحج لقامة تیار سوسر أزنكا سوسر يخبخ كوري شكوري عربي بار ये मतलब शुक्रा बालगुस चिते बुझूं चिकोस खाना का भी सुन गाना से तो गाओ सुन जब अखबार वाला इमाम मुस्लिम से असहाब का पूरी अहले बैत के खाने का वाला वजह है मुदा का मसाइल से नफसान मुकामिल ना रहन तेजी का बेटा का इशारा से मसाइल गुजार इमाम का कौन सच्चा वो सच्चा पायो پیغمبر چوستش اینجا بسش تخباید زنزرنایی چندی زوری بسش تخباید چگل جورال بد نسه یعنی همه شخص جوزه چگل جورال بد جازم اش تخباید با مسلم را قیل با مسلم ابن عقیل با چوبه بودن تزنی جدا ابن عمی زر خط کنه ازا خسایده یا جبه نمکر به خط کنه ازا اهل کوفه یوزه رتاز مسلم صفات چیکار شده صفات سوپ و ناز در خدمت بسیار چیپ بکنه زور تا بسیار چیپ یوزس یه پوله اینو با شما کو زس آخری مسلم نافی یه پوله نیست رسیدس نی با شما کوی پوله این سری زارزس کی با شما کو سعی شما رسیدس بیرون تو وسیقتی و مقدماتی جمله اسکان هنر آوری نگیرن کوسکه امام مسلم का सरदम में माना प्रकार पूरा ये मानियो पैदा किया मुस्लिम ने यहाँ से कुछ नहीं ना कोई बाबा अकील मासूम चीने इमाम चीने ना पान इमाम चीने अम्मा इमाम मारिफत के साथ को क्या सोचे योद्धा इमाम हुसैन जो खोजा वस्ज़र मुस्लिम का माला यूं से इतमाद मुस्लिम की जंग में जंग مسلم السنة على رأسه ثقتي ومعتمدي سيد المسلمين كده يتعام سيعتماد لنا مسلم خايس رجب का इमाम को मदीनी का भी से 5 दिन में हम समझता इमाम से वैसे शख्स को इंशाल्लाह जवाब को इस मुताला ना मदीना ना मक्की जाम से फासला है 600 से ज्यादा किलोमीटर फासला है नाम क्या कुछ जमा का झूले ना चलते 600 किलोमीटर का इसका तो जमा का झूले तो लगा इमाम से चीज़ से शख्स जाम से शिवाय हो जाम से जुड़े शख्स मदीना से जुड़े मक्की में शब 2 महीना सोमत बखात को मना मुस्लिम रुमा रहा है नरे याला दूसरे पाकिस्तानी माहौल पर दिखा लो समझ लो बस Rumah pernah naik pernah mana, swir rumah besok senna der rumah besok kan ke jam harakat pada agar mana yang harak besok naik na imam itu harak besok na mana yang muskilat itu ya musibat itu giriftar bawa dia cukup parah bosok وفوات مني إمامنا مسلم لخسرنا إمامي كسر بچه مالك زان से इतमादी और मुस्लिम खेलते थे ये जान से बाबा से अपने मुस्लिम खेलते थे इस इमाम वाला रोह पे इमाम में मेरा मुस्लिम नाज़र मुस्लिम चिकचिक अफ्रीका सब को फवज़ दुनिया में बता बस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुस्लिम इमाम हुसैन ये गुमार बसे कूफी में तहजुद कोफा को बज़रबा ये गुमार में से वो बजाना नाम एक साकिना रसमत मुस्लिम तो हुसैन और बैतुल मुस्लिम होता है इमाम हुसैन खान समझता है ना याला इमाम ज़माने ना इमाम अस्करी पर बस कैसे क्यों अलीकुम हुज्जतुल्लाह ती मलाइकुम मराजिकुम दी मुश्तहिदीकुम किती करते हैं साहब हुज्जतिन दच खुदाई तरफ नमाई कौन का हुज्जतिन में साहब को कौन किती का हुज्जतिन अगर किताबे से कौन हुज्जत सबसे कौन इधर घुमाया किताब कौन गोया बेस ना आहले को मुस्लिम स्किलना दुनिया गिरफ्त
مسلمی که من اصلا بلد دلست می‌کنه من یعنی لب بسبب اهل کوفه مسلمی سیرت امام مرعی رو سبت نائب امام اومدن مسلم مقصوم مجتهد اومدن که فلان کا مقصوم که خدای حجت به نائب نه یعنی کافیس کرده تو میزنم به تو فرضی دوستم جزس نارنا نه یعنی دنیا کو بس آباد کر آخرت بس آباد کر پانزه دو مسئول جزس سلیمان سورت خزاعی کتاب بابا مختار فیلم پرسناوی کن که کردار بزرگم 4000 نفری سربراہ قبیله سربراہ کدیس کدیگه دوسیس کدیگه पंजाब ना सीनिस के तो वडेरो जो अराबी से दोसेस قبیله سردار थे गा قبیله چی وشت کرنا سردار گذر में قبیله को گذر में بچاک में سلیمان سورت خزاعی قبیله سال برگو 4000 نفری مهر تلقل خود از خطا بیت خود خط بگم 4000 نفری به سلیمان سورت خزاعی امام خط آیات پر بس آیات بس امام انسان خط جواب من مسلم حضرت مسلم في حق الشخص مسلم في حق الشخص فانا سليمان لا بصيرت معرفت بدل حساب نفسه کهانی نالوس اما سلیمان 4000 نفر بگاهی خبر سلیمان سورت خزاعی چون مؤمنه نه مدافعت نقصت مدافعت چون مؤمن یعنی خود سالون یه تعریف کنم یه فیلم پروینس مختار فیلم پروینس چون مسئله سالون میگم پیام کسی نشانی سجده دوست سالون نکوز وسمت تن پیام بسه بصیرت کنم شناخت کنم معرفت کو یاد کنم هانی نام دوست هانی شهید بس مسلم شهید شد خود اصلا انتظار امام شفنا امام رفیعی وقتی امام نایب رو از بزرگ امام رو به کار خدا سے توفیق آنی من ناصر روز بتونی یا معاشری که کفومه روح بتن یا نه تو چوره که روح به خدا توفیق بده یا مسجد روح بتن یا نه امام بارگی روح به خدا سے توفیق بده یا معاشره یا امیر روح بتن یا نایب امام روح به یا توفیق بده یا روح رو این مسئولی خدمت به الله یا نه خدا به حساب تو مال میده یعنی خمس رو مشتری تو نمیشه یا نه مدد بیاره مشتری مدد بیاره یا بازاری نمیشه خدا سی به حساب تو یاد توفیق میده یعنی خمس کنه روح بیاره حضرت مسلم شخص سلیمان 4000 فوج مغالب خبره چی سوچو زارا امام حسین میگم تو ما کربلای شهید سلیمان سورت خزاعی چون فریاد شروع شد نه آتاس امام حسین نکال طرف سفیر به مدد بسان نه امام حسینی مدد به من اعلان توفیق 4000 کو کفن بنے موقعی که بیزارت بس موقعی که بیزارت می‌کنه گام موقعی که یارا گالس کو بھی ضرورت دو یارا سمجھ می‌کنه اگر یارا موقع شناس ہوسے دیوارا دیواس کو بھی آگوز می‌ذاری یارا پتا سوره زستانه نه یارا خود مسلم ہے سلیمان سورت خزاعی گویا کفن کو رسترو کو 4000 کو سو بھی کرتے اما نام امام سے شہید سو سکتا مسلم سے شہید سو خدا چون چی سو سے چون چی سو تن و توبه گاز توابین دورو مشروع سکتا توابین کنینو توابین گو سلیمان سورت خزاعی امام حسین را مکی خطن کن پسار گو سلیمان سورت خزاعی امام را خطن کن معبولی بیچی بیچی امام را خطن کتابت امامی کو خطی جواب داد کراچی کو یاد رکھو شو امام حسین مدینی نے شخص کو مکی عطا اصل رکھتے کو کھاو میں خطا من شخص امام کو مکی نے شخص کو
مدینه رو خدش کنم اتون بیدم مدینه این با امام حسین شهر کو و اپوچ شهر پسجوه مکه تون سپده تون مدینه خدش بهت برد پولیس تحریک با کان ظلم خلاف نامین با کان ظلم خلاف برای بس امام پولیس تحریک کوفه مکی تون کنار و کوفه بونی خطور بما تفسیر طلب مفتوحی و حضرت مسلمی میانتو بیوخلا روح بیوخلا سلیمان روح نبیس بیان چیزو 4000 فوج کو ابن زیاد فوجی 5 شهید بس توابین کن شخصی باشه یا شخصی کلا 4000 سلیمان سلطه خزائی فوج گامای شروع کرده شام تک شخص اگر راه 4000 کو حضرت مسلم نه کوفی نه روح واسه چیزو دارنا مخشوم در وید کوفی نه امام حسین حکومت آمده موقعی که لس کنگان که تو لوکسی نه تو چون چی بوده